اسرا جب اپنے گھر جاتی ہے اسرا کی ماں سے سب کچھ سچ سچ بتا دیتی ہے کہ کس طرح سے سلطان اس کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے. وہ بہک گیا ہے, اس کے بہک کے قدموں کو اسرا ہی روک سکتی ہے, لیکن کیا اگر شوہر بہکے تو کیا بیوی نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے اس کے بہکے قدموں کو روکنے کا. سلطان پر کافی طنز برساتی ہے اس کی ماں, اسرا کی ماں, لیکن سلطان کو یہ باتیں ہضم نہیں ہو رہی ہیں. سلطان کو یہی لگتا ہے کہ وہ اس پر طنز کر رہی ہے, جبکہ وہ بالکل یہی صحیح بات ہے کہ وہ اسی پر طنز کر رہی ہے. اور وہ کہتی ہے کہ لڑکے کی شادی کے بعد ہی لڑکے کے اخلاق اور کردار کا پتہ چلتا ہے, کون کس اخلاق کا مالک ہے, نہیں تو بعد میں لڑکی کے گھر والے تو کیا, لڑکی کے ساتھ ساتھ لڑکی کے گھر والے بھی اذیت میں آ جاتے ہیں. اور دوسری طرف سلطان کے باپ کو بہت زیادہ مان ہے کہ سلطان بہت زیادہ قابل ہے, اس نے سلطان کی تربیت اور پرورش بالکل بھی اچھی نہیں کی ہے, ہمیشہ اپنی بیوی پر شک کرتا رہتا ہے, جس کی وجہ سے سلطان ہمیشہ اپنی بیوی کو پر طنز کرتا رہتا ہے, اس پر شک کرتا رہتا ہے. چینل پر نہیں آئی ہیں, چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں, لائک کر دیں, شیئر کر دیں, کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. ڈرامہ سیریل شدت آپ کو کیسا لگتا ہے؟ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, اللہ حافظ.